نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بہت سے احباب اسم اعظم کو تلاش کرتے ہیں اور بار بار یہ اظہار کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی اسم بتائیں جو اعظم ہو اسم اعظم ہو جو ہم اسم اعظم کو جو ہے پڑھنا چاہتے ہیں چونکہ یہ بات تو سب کو پتا ہے کہ اسم اعظم پڑھ کے جو بھی دعا کی جائے گی رد نہیں ہوگی نہیں ہوتی اسم اعظم جو ہے وہ انسان کی مرادوں کو پورا کرتا ہے انسان کی دعاؤں کو مقبول بناتا ہے مستجاب بناتا ہے یاد رکھیں میں نے بہت سے اکابر کی صحبت میں ان کی قرب کو پا کر بہت خاص چیزوں کو اسم اعظم پایا بڑے بڑے اللہ والوں کی صحبت میں جانے کا شرف ملا اور اکثر میری خواہش ہوتی ہے اللہ والوں کی صحبت اختیار کی جائے حضرت مولانا غفران الدین صاحب رحمہ اللہ تعالی جو سوات کے علاقہ میں 110 سالہ بزرگ تھے میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ مولانا غفران الدین صاحب رحمت اللہ علیہ ابھی چند سال پہلے چند مہینوں پہلے بلکہ فوت ہوئے ہیں میں ابھی چند سال پہلے ان کی خدمت میں گیا تھا تو آپ کو مفتی کفیت اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ کا شاگرد خاص ہونے کا شرف ملا حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ کی صحبت میں جاتے رہے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی صحبت میں بیٹھتے رہے اور دیگر اکابر کی صحبت آپ نے اختیار کی مدرسہ امینیہ میں آپ کئی سال تک مفتی کفیت اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ جو مفتی اعظم ہند تھے برے صغیر کے پورے برے صغیر کے مفتی تھے قیام پاکستان سے پہلے ان کے شاگرد رہے ایوب خان کے دور میں آپ 25 سال چیف جسٹس یعنی قاضی القضات جو ہوتا ہے ایک درجہ ہے اسلامی اس آپ سوات والی سوات کے دور میں رہے آپ کی صحبت میں جا کر آپ نے ایک چیز بتائی کہ ہر چیز وہ قرآن سے بولتے اور پڑھتے تھے تو ایک چیز پتا چلی کہ اسم اعظم قرآن حکیم کے اندر ہے اور ایک آیت جو مجھے ان سے خاص طور پہ معلوم ہوئی اور اکابر سے انہوں نے سنا تھا اور ہم نے بھی اس پہ تحقیق کی تو کئی اکابرین کی یہ چیزیں واضح ہوئیں تابعین کے بھی تبع تابعین کے بھی پھر سرکار دو عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ملی کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نماز پڑھنے لگا نماز سے فارغ ہو کے اس نے ہاتھ اٹھائے اور یوں ہی دعا کر کے چلا گیا دوسرا آدمی آیا اس نے نماز پڑھی اس کے بعد ہاتھ اٹھائے اور دعا کی اور یہ الفاظ ادا کیے دعا کے دوران یا ذل جلال والاکرام اب یا جب آئے گا تو ذل پڑھیں گے اکثر لوگ ذل پڑھتے ہیں یا کے بغیر پڑھیں تو ذل جلال والاکرام جب یا آئے گا تو زبر پڑھیں گے یا ذل جلال والاکرام اس نے کئی بار پڑھا اور اس کے بعد دعا کی اور آمین کہہ کے چلا گیا ہمارے نبی نے فرمایا اس نے اللہ کو اللہ کے سب سے عظیم نام سے یاد کیا ہے جو دعا اس نے کی ہے اللہ قبول کرے گا تو پتہ یہ چلا کہ یا ذل جلال والاکرام یہ اسم اعظم ہے اور جو انسان یہ پڑھ کے دعا کرے گا دعا رد نہیں ہوگی قبول ہو جائے گی تو اپنا وظیفہ بنا لیں چرتے پھرتے جب دعا کریں ویسے اللہ سے مانگیں یا ذل جلال والاکرام یہ پڑھا کریں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین